बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रीन लर्न एकेडमी में खुश आमदीद। मेरा नाम जाहिद अफजल है और आप देख रहे हैं अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट मुकम्मल कोर्स। उसी के साथ मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए। आज हमारा अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट के हवाले से ये दूसरा लेक्चर है और ये बहुत ज़्यादा अहम लेक्चर है। ये लेक्चर प्रोडक्ट हंटिंग से मुतल्लिक है या फिर प्रोडक्ट रिसर्च आप कह लें। तो जो पीछे जो पहला लेक्चर था वो था बुनियादी चीज़ें, हमने बुनियादी तमाम चीज़ें देख ली। अब बात आती है एक कदम आगे। अब जब हम एक कदम आगे लेकर चलते हैं तो हमें प्रोडक्ट हंटिंग या प्रोडक्ट रिसर्च जिसे कहते हैं या प्रोडक्ट एनालिसिस उसको समझना बड़ा ज़रूरी है। ये क्यों समझना ज़रूरी है? क्योंकि आप अमेज़न पर कोई भी चीज़ ऐसे ही नहीं बेच सकते। कोई भी चीज़ जो बेचने वाली होती है उसके पीछे कुछ ना कुछ वजूहात होती हैं कि आप वो चीज़ क्यों बेच रहे हैं। अगर आप आम मार्केट में भी जाएं ना तो आप ऐसे ही उधर कुछ भी चीज़ें बेचने शुरू नहीं कर देंगे, बल्कि उसके पीछे कुछ वजूहात होंगी। आप कहेंगे कि जी ये वाली चीज़ है तो ये फ़लाँ मार्केट में बहुत ज़्यादा बिकती है इसलिए मैं वहाँ बेचता हूँ। तो बिल्कुल ऐसे ही आपने अमेज़न पर जब कोई भी चीज़ बेचनी है तो उसके पीछे आप किस वजह से बेच रहे हैं वो वजूहात प्रोडक्ट रिसर्च कहलाती है। तो वो वजूहात हम प्रोडक्ट रिसर्च में ढूंढते हैं। ज़ाहिर सी बात है कोई वजह ही ना हो तो हम ऐसे ही चीज़ें नहीं बेच सकते। ये आप मिसाल ऐसे मैं देता हूँ कि देखें हम शलवार कमीज़ पहनते हैं पाकिस्तान में, तो क्या अमेरिका में आप शलवार कमीज़ बेच सकते हैं? यकीनन आपने बड़ा सा कह दिया कि नहीं, हम नहीं बेच सकते। बिल्कुल इसी तरह प्रोडक्ट रिसर्च जब हम करते हैं शलवार कमीज़ पर तो वो फेल हो जाती है, तो हमें पता होता है कि ये वाली चीज़ वहाँ नहीं बिक सकती। तो चलिए ये फिर समझते हैं कि इस पर असल में प्रोडक्ट हंटिंग होता क्या है। कि अमेज़न पर हम कोई भी चीज़ यूं ही उठाकर नहीं बेच सकते, इसीलिए बेहतरीन प्रोडक्ट जिसको सेल करके अच्छा मुनाफा बनाया जा सकता है उसको ढूंढने का काम अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग या प्रोडक्ट रिसर्च या फिर प्रोडक्ट एनालिसिस कहलाता है। तो यकीनन आप इस चीज़ को समझ गए कि प्रोडक्ट हंटिंग क्या है। तो यानी कि एक ऐसा मरला जिसमें हमने बेहतरीन प्रोडक्ट का इंतखाब करना है जो हम अमेज़न पर सेल कर पैसा कमा सकें, उसको कहते हैं प्रोडक्ट हंटिंग या प्रोडक्ट रिसर्च। आज का सारा जो मौजू है, सारा जो लेक्चर है इसी पर है। आपको मैं तमाम तरीक़ाकार बताऊंगा कि जिससे आप एक बेहतरीन प्रोडक्ट का ढूंढ सकते हैं और उसको सेल करके मुनाफा बनाया जा सकता है। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। आगे बात आती है कीवर्ड्स की। देखिए कीवर्ड्स बड़े अहम हैं, अहम किरदार अदा करते हैं प्रोडक्ट रिसर्च या हंटिंग में। उसकी वजह क्या है? देखिए कीवर्ड्स वो अल्फाज हैं जिनकी मदद से ग्राहक अपनी प्रोडक्ट को तलाश करता है। कीवर्ड्स से सारिफ कोई चीज़ इंटरनेट पर तलाश करता है और कीवर्ड से सारिफ की तलाश करने वाली चीज़ को बयान करते हैं। अब देखिए इसको आम मार्केट में लेकर चलते हैं कि कीवर्ड्स असल में क्या है। देखिए आप जब बाज़ार जाते हैं कुछ चीज़ लेने, आपको यकीनन उस चीज़ का नाम भी पता होता है कि आप क्या लेने जा रहे हैं। दही लेने जा रहे हैं तो दही बोलेंगे ना, आप दही की दुकान पर जाएंगे, कहेंगे मुझे दही दे दो, तो वो दही आपको दे देगा। ऐसे ही जो दही था ये कीवर्ड था जो आपने बोला, उस बंदे को पता चला कि इसको ये चीज़ की ज़रूरत है, उसने आपको दे दी। आप जाते हैं किताबों वाली दुकान पर, आप किताबों वाली दुकान पर जाकर किसी किताब का नाम लेते हैं, वो बताएगा हाँ मेरे पास है, वो देगा। ऐसा ही है, अगर आप दुकान में जाकर कुछ भी ना बोलें तो क्या दुकानदार को पता चलेगा? नहीं। तो कीवर्ड बड़ा अहम होता है। इसी तरह आपने अमेज़न पर क्या चीज़ सेल करनी है, आपको जब तक कीवर्ड ही नहीं पता होगा तो आपको प्रोडक्ट का भी पता नहीं चलेगा कि आपने अमेज़न पर क्या सेल करना है। तो कीवर्ड्स बहुत अहम है। कीवर्ड्स वो अल्फाज हैं जिनकी मदद से ग्राहक अपने प्रोडक्ट को तलाश करता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने बेबी टॉवल्स लिखा है, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ना वो बेबी से रिलेटेड जितने भी टॉवल्स वगैरह हैं वो आ गए हैं। अब ये जो मेरा अल्फाज थे ये क्या हैं? आपने भी बोला है कि कीवर्ड हैं। कैसे आपको पता चला? क्योंकि मैं इनको सर्च करके कोई प्रोडक्ट ढूंढ रहा हूँ। ये किसी प्रोडक्ट की शिनाख्त के लिए बोले जाते हैं ना। तो बिल्कुल ऐसे ही वो अल्फाज जिनको हम बोलते हैं किसी प्रोडक्ट को ढूंढने के लिए, यानी किसी प्रोडक्ट को हासिल करने के लिए, उनको कीवर्ड्स कहते हैं। ठीक है, आपने ये भी समझ लिया कि कीवर्ड्स क्या हैं ई-कॉमर्स में। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे आता है प्रोडक्ट रिसर्चिंग का वर्चुअल असिस्टेंट से क्या काम है। जाहिर सी बात है आज सवाल तो आपके जहन में भी उठा होगा कि आखिर वर्चुअल असिस्टेंट को प्रोडक्ट रिसर्चिंग या प्रोडक्ट हंटिंग की ज़रूरत क्यों पड़ी? सवाल है ना, आपके जहन में भी उठा होगा। जाहिर सी बात है, इंसान है। तो देखें कि प्रोडक्ट रिसर्चिंग या वर्चुअल असिस्टेंट से इसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। आप
खुद अमेज़न पर अपनी चीज़ नहीं सेल करते, लेकिन आप दूसरों की चीज़ें सेल करवाते हैं। एक आदमी है, उसके पास 20 लाख है, वो आपके पास आया, वो कहता है कि भाई मेरे पास ये प्रोडक्ट है, मैं अमेज़न पर सेल करना चाहता हूँ, क्या आप उसकी प्रोडक्ट उठाइए और अमेज़न पर लगा देंगे? सोचें, नहीं, आप नहीं ऐसा करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि भारी रकम, उसका नुकसान हो सकता है भारी रकम का। तो आप सबसे पहले उसकी प्रोडक्ट पर रिसर्च करेंगे। जो रिसर्च करेंगे आप उससे पैसा लेंगे, पैसे लेकर आप रिसर्च करेंगे, आप उसको फिर रिपोर्ट बनाकर दे देंगे कि भाई आपकी प्रोडक्ट अमेज़न पर बेचने के काबिल नहीं है, क्योंकि इसको खरीदार, वहाँ पर ख़रीदने वाले लोग बहुत कम हैं, और अगर रिस्क आपने उठाना है तो वो आप अपनी ज़िम्मेदारी पर उठाएं। आप उसे बता देंगे आपने क्या किया, पैसे लिए, रिसर्च करके दी। अगर कोई बंदा आ जाता है आपके पास, ठीक है, वो कहता है मेरे पास पैसे तो हैं लेकिन मेरे पास कोई प्रोडक्ट ही नहीं है, आप कहते हैं ठीक है कोई बात नहीं, आप मुझे इतने पैसे दें, आप उसे कहते हैं इतने पैसे दें मुझे, वो आपको देता है। आप क्या करते हैं, प्रोडक्ट हंटिंग, आप ढूंढते हैं अपने इल्म को इस्तेमाल करते हुए, जो कि आप इस लेक्चर में सीखेंगे, उसको इस्तेमाल करते हुए आप एक प्रोडक्ट ढूंढते हैं। आपने उससे पैसे ले लिए, आपने ढूंढ कर दिया, आपने कहा भाई अगर आप ये प्रोडक्ट सेल करते हैं, आपके बजट के हिसाब से बड़ी अच्छी है, तो इस प्रोडक्ट पर आपने इतना मुनाफा कमा सकते हैं, ये लें मेरा, यानी कि आप उसको तमाम चीज़ें बता देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, आप वर्चुअल असिस्टेंट थे, आपने प्रोडक्ट रिसर्च किया, या प्रोडक्ट एनालिसिस किया, या प्रोडक्ट हंटिंग किया, ऐसी है का अमल सर अंजाम दिया, और आपने क्या किया, पैसा कमाया। कैसे, मैं आपको फाइवर पर दिखाता हूँ। जैसे कि ये देखिए, यहाँ पर ये बंदा भी प्रोडक्ट हंटिंग कर रहा है, 5,000, ये 5,000, ये 65,000 ले रहा है, जैसे बात अंग्रेज है। अब ये देखें 11,000 ले रही है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर देखें 4,000, 16,000, 8,000। इस लेक्चर के बाद आप ये काम करने के काबिल हो जाएंगे। अगले लेक्चर में हम सोर्सिंग को भी देखेंगे, ठीक है, फिर आप ये भी करने के काबिल हो जाएंगे, हंटिंग भी सोर्सिंग भी, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आपने समझ लिया कि प्रोडक्ट रिसर्चिंग का अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट से क्या ताल्लुक है। आप कहें कि इसका बहुत गहरा ताल्लुक है जी, इसके बगैर अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट नामुकम्मल है, ये तो रीढ़ की हड्डी है। तो आप ये भी समझ गए कि क्या ताल्लुक है। अब सवाल आपके जहन में भी आया होगा, जाहिर सी बात है, इंसान है, आपके जहन में भी सवाल तो उठते होंगे। सवाल आपके जहन में आया होगा कि ये हम करेंगे कैसे। जाहिर सी बात है, ये बंदा अगर कर रहा है, ये कर रहा है, ये हम कैसे करेंगे, सवाल है ना। तो प्रोडक्ट सर्चिंग यानी कि प्रोडक्ट एनालिसिस या फिर प्रोडक्ट हंटिंग के लिए कुछ आलात, कुछ टूल्स की ज़रूरत होती है, जिनकी मदद से ये तज्जिया लगा सकते हैं कि कौन सी प्रोडक्ट बेहतर है। अब देखिए, जैसा कि जंगल स्काउट, हीलियम 10, जंगल स्काउट और हीलियम 10, देखिए यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहे हैं जंगल स्काउट और हीलियम 10, इसके अलावा भी टूल्स हैं, जैसे कि कीपा है, और इसके साथ वायरल लॉन्च है, इसके साथ और भी काफ़ी सारे टूल्स हैं, ठीक है। आप उनको भी इस्तेमाल में कर सकते हैं, इस्तेमाल में ला सकते हैं, लेकिन इन दोनों का रिजल्ट उनसे कदरे बेहतर होता है, हीलियम 10 और जंगल स्काउट का। तो इसलिए हम इस कोर्स में जंगल स्काउट और हीलियम 10 के रिजल्ट को ही इस्तेमाल करेंगे। ये सारे टूल एक ही तरह का उनका इस्तेमाल है। अब आपका सवाल आपके जहन में आया, यार हम ये टूल्स हासिल कहाँ से करेंगे। सवाल है, जाहिर सी बात है, इंसान है, सवाल तो उठेंगे। तो आपके सवाल का जवाब मैं लेक्चर के आखिर में दे दूंगा कि आप इन टूल्स को कैसे हासिल करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये टूल्स आपको फ्री में नहीं मिलते, आप पैसे पे करेंगे किसी भी बंदे को, ठीक है। वो किन लोगों को मैं आपको आखिर में बता दूंगा कैसे आपने हासिल करना है, लेकिन आपको मैं बस यहाँ ये बताना चाहता हूँ कि आपको पैसों के खरीदने पड़ेंगे ये टूल्स। आप इनकी कीमत भी मैं बताता हूँ कि 2500 से 3500 के दरमियान में होगी, ठीक है। वो आप पे करेंगे और वो आपको ये दो टूल्स, आप इनके साथ दूसरे भी टूल्स वो आपको फराहम कर देंगे। तो आपने इन टूल्स की मदद से प्रोडक्ट रिसर्चिंग करनी है। अब एक जाहिर सी बात है, आप देखने की तो ख्वाहिशमंद होंगे कि जंगल स्काउट और हीलियम 10 असल में है क्या। तो देखिए यहाँ पर ये जंगल स्काउट है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं, ये इसी तरह ये हीलियम 10 है, इसके भी आप ऑप्शंस वगैरह देख सकते हैं यहाँ पर। और इसी के साथ अगर मैं यहाँ पर लेकर चलूँ तो यहाँ पर देखिए, मैं सबसे पहले यहाँ पर लोकेशन न्यूयॉर्क कर ली थी, अगर दिखाऊँ यहाँ से, ठीक है, आप भी इसको न्यूयॉर्क ही रखिएगा। अब बात आती है यहाँ पर इनकी दो एक्सटेंशन है, ठीक है, ये क्रोम एक्सटेंशन, ठीक है। इनको कैसे डाउनलोड करना है, जहाँ से आप टूल्स खरीदेंगे वो आपको बता देंगे ये चीज़, लेकिन मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपके जहन में खिचड़ी ना बने।
ठीक है। आप यहाँ पर 3 डॉट पर क्लिक किया, सेटिंग्स पर गए, सेटिंग एक्सटेंशंस, और यहाँ पर ओपन क्रोम वेब स्टोर, और यहाँ पर आप लिखेंगे हीलियम 10 और जंगल स्काउट, ठीक है। हीलियम 10 मैंने लिखा तो वो यानी कि हीलियम 10 आ गया यहाँ पर। तो इसकी जो एक्सटेंशन है इसको मैंने ऐड कर लिया यहाँ पर, ठीक है। इसी तरह मैंने जंगल स्काउट को भी ऐड कर लिया एक्सटेंशन को। अब एक्सटेंशन को ऐड करने का मकसद पता क्या था कि यहाँ पर जब मैंने सर्च किया, कीवर्ड लिखा, सर्च किया, ऐसी बात है, ये मेरे पास रिजल्ट आ गया। मैंने यहाँ पर जंगल स्काउट को क्लिक किया, रन किया, ठीक है। अब ये जंगल स्काउट है, ठीक है, जंगल स्काउट रन हुई, ठीक है। यहाँ पर उसने मुझे कुछ नंबर दे दिए। अब मुझे अमेज़ोन पर तो ये नंबर नहीं थे मिलने, तो ये नंबर कुछ आ गए मेरे सामने। इनका बड़ा फ़ायदा है। देखिए, सबसे पहले तो वो नंबरिंग दे रहा है 1 2 3 4। इसका मतलब है कि अमेज़ोन पर सबसे पहले नंबर पर जो प्रोडक्ट शो होती है इस कीवर्ड के अगेंस्ट, तो वो ये वाली है, उसके बाद ये वाली है, फिर ये वाली आती है, ये नंबर लगे हुए हैं, ठीक है, 1 2 3 4। तो यहाँ पर भी बिल्कुल वैसे ही। उसके बाद वो आपको बताएगा कि देखिए प्रोडक्ट का नाम, कि प्रोडक्ट का जो टाइटल है वो क्या है। आपको यहाँ से टाइटल भी पता चल गया। उसके बाद वो बताएगा, इसके साथ ही ना वो नीचे ASIN नंबर भी बताएगा। ये जो ASIN नंबर है ना, ये जो B075, ये नंबर हर प्रोडक्ट का यूनिक होता है। ऐसे समझ लें कि अमेज़न हर प्रोडक्ट को एक नंबर प्लेट दे देता है, उस नंबर प्लेट से उसको याद रखता है अमेज़न। तो ये नंबर अलग अलग होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आपको ये ब्रांड बता देगा कि इस प्रोडक्ट का ब्रांड क्या है, ठीक है, ब्रांड का नाम, कि कौन से ब्रांड की ये चीज़ें हैं, कौन सा ब्रांड ये प्रोडक्ट बना रहा है, तो उनका नाम यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद कीमत आ जाएगी कि इसकी कीमत कितनी है, अमेज़न पर इसकी कितनी है, वो कीमत बता देगा। उसके बाद मंथली सेल्स बता देगा कि एक महीने में ये प्रोडक्ट कितनी बिक रही है, वो यहाँ पर बता देगा आपको सेल्स। उसके बाद डेली सेल्स भी बता देगा कि रोज़ाना की, कि एक दिन में ये प्रोडक्ट्स कितनी बिकती है। उसके बाद मंथली रेवेन्यू भी बता देगा, यानी कि महीने की आमदन, कि ये जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं इनको सेल्स होती है, वो कितनी सेल्स आती है, ठीक है, वो तमाम वो रेवेन्यू यहाँ पर जनरेट कर देगा। उसके बाद वो डेट बता देगा कि किस दिन ये प्रोडक्ट पहले दिन यहाँ अमेज़न पर लगाई गई थी। वो कहते हैं 2020 में ये पहली बार अमेज़न पर प्रोडक्ट आई थी, ये 2021 में, ये 2021 में, ये 2020, ये 2019, तो वो डेट भी बता रहा है। उसके बाद वो नेट प्रॉफिट की बात करता है, ठीक है। नेट प्रॉफिट ये असल में ये एग्जैक्ट प्रॉफिट नहीं होता, इसमें ये है कि अमेज़न की फीसेस वगैरह काट कर, ये जैसे आगे आप फीसेस देख रहे हैं ना, इनको काट कर ये टोटल रकम से अगर फीसेस निकाल दें तो ये नेट आ जाता है, ठीक है। इसमें मैन्युफैक्चरिंग का भी कुछ खर्चा है, वो ज़ाहिर सी बात है। अब एग्जैक्ट प्रॉफिट है जो, वो तो सेलर को ही पता है ना कि कितना वो कमा रहा है, लेकिन अमेज़न की अगर फीसेस निकाल दें तो उसको इतने का ये पड़ता है एक, ठीक है, वो बेच रहा है, इतना उसके अकाउंट में जाता है, मुंतकिल होता है। उसके बाद आता है रेटिंग। अब देखिए रेटिंग क्या है, रेटिंग होती है, देखें, रिव्यूज़, ठीक है, रिव्यूज़। जब कोई भी बंदा चीज़ खरीदता है ना, वो अपना तासुरात बयान करता है उस चीज़ के बारे में। वो कहता है कि अच्छी थी, बुरी थी, इस तरह के। तो वो कहता है कि इसको 7,000 लोगों ने इस पर रिव्यूज़ दिए हैं। वो कहते हैं इस पर 6 रिव्यूज़ हैं, इस पर 4 हैं, इस पर 4 हैं, इस पर 1700 हैं, इस पर 5000 हैं। वो रिव्यूज़ की बात कर रहा है। उसके बाद देखें रेटिंग। अब देखें, जब कोई बंदा अपना तासुरात बयान करता है तो अमेज़न उसकी कुछ जो रेटिंग भी देता है उस प्रोडक्ट को, उस तासुरात को देखते हुए। अगर किसी ने 5 स्टार दिए हैं तो अमेज़न उसको 5.0 की रेटिंग देगा। अगर किसी ने 4 दिए हैं तो 4। लेकिन अगर किसी के 4 से कम हैं, जैसे कि ये, इसको एवरेज सफ़र किया जाता है, इसकी सेल इतनी नहीं आती है, ठीक है, आती है सेल लेकिन इतनी नहीं आती जितनी इन लोगों की आती है, जिनके सबसे जिनके वो ज़्यादा रिव्यूज़ हैं। ज़ाहिर सी बात है बायर उसी को पसंद करता है जिसके रिव्यूज़ ज़्यादा हैं, वो कहता है कि ये अच्छी है, तो उस चीज़ के हिसाब से तो रिव्यूज़ इसलिए हैं यहाँ पर। ये रेटिंग है, रेटिंग इन रिव्यूज़ के जो तासरात जिनके अच्छी होती हैं उनकी सबसे अच्छी रेटिंग होती है, ये रेटिंग बता रहा है यहाँ पर। अगर आपको मैं यहाँ पर भी दिखा सकूँ तो ये देखें, इसके 5 स्टार हैं, इसके 5 स्टार देखें 4.5, और इसके भी देख सकते हैं आप। ये 4 लोगों ने रिव्यू दिए हैं, 5 लोगों ने यानी कि 5 स्टार दिए हैं। अच्छा, कुछ 4 लोगों ने रिव्यू दिए हैं, 87% वो बता रहा है कि इसको 5 स्टार मिले हैं, और 1 स्टार जो मिला है इसको, यानी कि 13% वो 1 स्टार है। तो इस तरह ये रेटिंग इसकी बता रहा है यहाँ पर। इसके बाद आता है देखें फीसेस।
فیس کیا ہے؟ اب آپ کے ذہن میں بھی سوال ہے کہ فیس کیا ہے۔ دیکھیں فیس امیزون چارج کرتا ہے۔ امیزون جب اپنے ویئر ہاؤس پر رکھتا ہے نا چیزیں، تو اس پر ظاہر بات ہے امیزون بھی کچھ چارجز لیتا ہے، تو وہ فیسز وغیرہ ملا کر یہاں پر آتی ہیں، یہ امیزون کے کھاتے میں جاتی ہیں، یہ امیزون کی فیسز ہیں۔ اس کے بعد رینک بتاتا ہے۔ دیکھیں یہ رینک کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ یہ بیسٹ سیلر رینک ہے۔ بیسٹ سیلر رینک، اس کو BSR بھی کہتے ہیں۔ اس کو اصل میں یہ ہے کیا؟ دیکھیں کہ جو بیبی کیٹیگری ہے، امیزون پر مختلف کیٹیگریز ہیں جن پر نہیں یہ پروڈکٹ سیل کی جاتی ہیں۔ جو بیبی کی کیٹیگری ہے اس میں یہ پروڈکٹ جو 414ویں نمبر پر ہیں، یعنی کہ 414۔ اتنی زیادہ پروڈکٹس میں اس کا نمبر کتنا ہے؟ 414۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اتنی بک رہی ہے۔ اگر کوئی کسی کی سیل اس سے ایک قدم آگے آ رہی ہے تو وہ 413 ہے اسی کیٹیگری میں بیبی کی۔ اگر کسی کی پروڈکٹ سب سے زیادہ بک رہی ہے بیبی کی کیٹیگری میں تو وہ پہلے نمبر پر ہے، تو اس کی کتنا نمبر ہے؟ 414واں۔ اس کا 8000 اسی کیٹیگری میں۔ دیکھیں بیبی کی کیٹیگری میں یہ 8000 پر ہے، یہ 414 پر ہے۔ 415 والا بھی دیکھیں اس سے ایک گنا یعنی کہ پیچھے ہوگا۔ تو اسی طرح یہ وہ رینک بتاتا ہے، بیسٹ سیلر رینک، ٹھیک ہے۔ آگے اگر ہم بات کریں تو کیٹیگری ظاہر سی بات ہے، میں نے بتایا کہ امیزون پر آپ جب بھی لسٹنگ کرتے ہیں تو مختلف کیٹیگری ہوتی ہیں، موبائل کی، کمپیوٹر کی، لیپ ٹاپ کی، تو انہی کیٹیگری کو کہتے ہیں کہ یہ بیبی کی کیٹیگری میں یہ پروڈکٹ لگی ہوئی ہے۔ تو یہاں پر یہ ٹول میں نے رن کیا تو آپ کو دیکھیں کتنی زیادہ انفارمیشن معلومات فراہم کر دی اس ٹول نے۔ اس کے ساتھ اگر میں ہیلیم 10 کا کروں ایکس رے، تو یہاں پر بھی ویسے ہی یہ معلومات فراہم کر دیتا ہے۔ جی SP ہے نا، جو اس کا مطلب ہے اسپانسر۔ دیکھیں کچھ لوگ پیسے دے کر بھی اپنی پروڈکٹ کو آگے رکھواتے ہیں اس کی ورڈ کے اگینسٹ، تو یہ وہ والے لوگ ہیں، آپ ان کو نہیں کاؤنٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہاں سے شروع کرتے ہیں جو اسپانسر نہیں ہے، یعنی کہ جن کی نا اصل میں وہ لسٹنگ پہلے پر آتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ ان کی آپ کو وہی چیزیں مل جائیں گی، نام مل جائے گا جو ٹائٹل ہے، اس کے بعد ASIN نمبر آپ کو مل جائے گا جو امیزون کی طرف سے فراہم کیا جاتا ہے ہر پروڈکٹ کو، برانڈ کا نیم اور پرائز، قیمت وغیرہ وہی چیزیں، ٹھیک ہے۔ FBA فیس یعنی کہ فلفلمنٹ بائی امیزون کی فیس وغیرہ۔ بیسٹ سیلر رینک یہاں پر آپ کو دیکھنے کو ملے گی کہ یہ 216ویں نمبر پر ہے، وہاں پر دیکھیں 214 ہوگی یہاں پر۔ اچھا ان کے جو رزلٹ ہیں نا وہ ایک دوسرے سے بالکل نزدیک ہی ہوتے ہیں۔ اچھا کسی کا بھی رزلٹ 100% آپ درست نہیں کہہ سکتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں یہ ٹولز ہیں نا یہ ہمیشہ امیزون کے ساتھ ہوتے ہیں، جو بھی لوگ آتے ہیں سرچ کرتے ہیں بائی کرتے ہیں تو یہ ان کا ڈیٹا کلیکٹ کرتے رہتے ہیں، تو وہ بتاتے ہیں، تو آگے پیچھے ضرور ہو جاتے ہیں لیکن 70% یہ درست ہوتی ہیں، اور انہی 70% ڈیٹا کے ساتھ ہم ایک تجزیہ لگاتے ہیں کہ کون سی پروڈکٹ ہمارے لیے بہتر ہوگی۔ اچھا بیسٹ سیلر رینک یہ امیزون خود دیتا ہے، ٹھیک ہے، بیسٹ سیلر رینک۔ اچھا یہاں پر دیکھیں آگے آپ کو وہی چیزیں بتائے گا جو پہلے یہاں پر دیکھ چکے ہیں، لیکن یہ جو ہیلیم 10 ہے یہ تھوڑی سی اضافی معلومات دے گا، جیسے امیجز کتنی ہیں، اس کے بعد تمام چیزیں بتائے گا جتنی بھی ہے، ٹھیک ہے، سائز وغیرہ بتا دیا، ڈائمینشن بتا دیے، ٹائپ بتا دی کہ یہ امیزون خود یہاں پر بیچ رہا ہے، یہاں پر فلفلمنٹ بائی امیزون ہو رہا ہے، یعنی کہ امیزون کے ویئر ہاؤس سے کروایا جا رہا ہے، یہاں پر مینوفیکچر جو جس کی یہ پروڈکٹ ہے وہ خود سیل کر رہا ہے ڈائریکٹ، یعنی کہ کسٹمر تک پہنچا رہا ہے، وہی لسٹنگ کی ڈیٹ اور ویٹ وغیرہ بتا دے گا۔ تو یہاں پر آپ ان ٹولز کو سمجھ گئے کہ ہم اب آپ کے ذہن میں ایک بات تو سمجھ آ گئی کہ ہم سرچنگ ٹولز کی مدد سے کیسے کرتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ ٹولز کتنی زیادہ معلومات فراہم کرتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ٹولز کی مدد بغیر تو ہم یہ معلومات نہیں حاصل کر سکتے، تو اس لیے پروڈکٹ ریسرچنگ یا پروڈکٹ ہنٹنگ میں ٹولز کی بہت اہمیت ہوتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اصل میں پروڈکٹ ہنٹنگ کی، ٹھیک ہے، چلیں تو پروڈکٹ ہنٹنگ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے پروڈکٹ آئیڈیاز اپنے ذہن میں کیسے لائیں؟ آپ سب سے پہلے آپ بیٹھ گئے ہیں، ٹھیک ہے، بالکل سیدھے آرام سے آپ بیٹھ گئے ہیں، آپ کو ایک آرڈر ملا ہے پروڈکٹ ہنٹنگ کا، ٹھیک ہے، آپ کو ٹارگٹ ہے، آپ نے پروڈکٹ ہنٹ کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ کے ذہن میں آئیڈیا ہونا چاہیے کہ آپ کون سی پروڈکٹ کا تجزیہ لگائیں گے۔ آپ کے پاس ٹولز موجود ہیں لیکن آپ کس پروڈکٹ کو ڈھونڈیں گے؟ بتائیں نا، آپ کے پاس نام بھی تو ہونے چاہیے، جس طرح میں نے یہاں پر بیبی ٹاولز لکھا، آپ کے پاس نام بھی تو ہونے چاہیے۔ وہ آئیڈیاز کیسے لیں؟ وہ بھی ہم ٹولز کی مدد سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ آئیڈیاز کیسے ہیں وہ دیکھتے ہیں۔
सबसे पहले हीलियम-10 के मैग्नेट ऑप्शन में जाकर एक कीवर्ड कोई भी लिखें, उससे मतलब बेशुमार प्रोडक्ट्स सामने आ जाएंगे। देखिए, आपने एक कीवर्ड अपने जहन में लाना है, जैसे कि कुछ भी हो गया, आप कुछ भी, जैसे बेबी ये कीवर्ड है, आप लिखेंगे मैग्नेट, हीलियम-10 के मैग्नेट ऑप्शन में जाकर एक कीवर्ड, तो उससे मतलब बेशुमार प्रोडक्ट्स आ जाएंगे। आप वहाँ से प्रोडक्ट के आइडियाज़ ले सकते हैं। देखिए, हम चलते हैं हीलियम-10 पर। ये हीलियम-10 आ गया, उसने कहा था मैग्नेट का टूल, यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर आप कीवर्ड रिसर्च में जाएंगे ना, तो यहाँ पर भी आपको मैग्नेट दिखाई देगा। ठीक है, आपने इस पर जाना है। ठीक है, इस पर आपने क्लिक करना है। जब आपने क्लिक किया तो आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सी मार्केट की प्रोडक्ट ढूंढ रहे हैं। अगर आप यूएसए की ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर आप यूएसए रखेंगे, यानी कि ये अमेरिकन झंडा, ठीक है, .com। अगर कनाडा की है तो जिसकी भी है, ठीक है, अगर ये अमेरिका की है तो आप अमेरिका रखा। यहाँ पर आपने कीवर्ड देना है, कोई भी कीवर्ड। मैंने कहा था ना बेबी, तो बेबी लिखा मैंने, ठीक है, ये बेबी आ गया। अब मैंने गेट कीवर्ड्स पर क्लिक किया कि मुझे कीवर्ड चाहिए। ठीक है, अब मैंने कीवर्ड्स के लिए इसको कहा कि मुझे कीवर्ड्स चाहिए, कि बेबी से रिलेटेड जितने भी कीवर्ड्स अमेज़न पर सर्च किए जाते हैं वो कीवर्ड्स मुझे ला कर दो। वो डेटा कलेक्ट करेगा। अब देखें, यहाँ पर उसने डेटा कलेक्ट कर दिया। करने के बाद उसने कितने ज़्यादा रिजल्ट मेरे सामने ले आया। ऐसा ही है, देखिए 50,000 से भी ज़्यादा रिजल्ट उसने मेरे सामने ले आया। वो कहता है कि लोग बेबी गिफ्ट्स अंडर 5, बेबी बेस्ट बेबी शावर गिफ्ट, तमाम चीज़ें, वो कहता है कि ये अल्फाज हैं, ये चीज़ें लोग अमेज़न पर सर्च करते हैं। आपके सामने इतनी ज़्यादा चीज़ें आ गई, पहले आपके पास नाम भी नहीं था। ऐसी बात है ना, आपके पास यानी कि कोई अल्फाज ही नहीं थे, यहाँ पर आपको आइडिया आ गया अल्फाज का, क्यों ना इसको देखो। लेकिन आपने काम करना है। देखिए, हर क्राइटेरिया आगे मैं शेयर करूंगा, हर क्राइटेरिया अलग है, ठीक है, हर मार्केट का, वो मैं आगे शेयर करता हूँ। अच्छा, यहाँ पर है यूएसए की मार्केट, ऐसा ही है यूएसए की, अमेरिका की। तो अमेरिका का सर्च वॉल्यूम जो कम से कम है वो 10,000 है। ठीक है, अगर आप एक प्रोडक्ट ढूंढ रहे हैं तो मैं सर्च वॉल्यूम 10,000 कर दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि यार इसका 400 सर्च वॉल्यूम है, इसका 300 है, इसका 1100। मैं चाहता हूँ कि ये नहीं, ज़्यादा लोग जिस चीज़ को सर्च कर रहे हैं उसकी सेल ज़्यादा आएगी। आप भी मानते हैं ना, जिसको ज़्यादा लोग ढूंढ रहे हैं उसकी सेल ज़्यादा आएगी। तो इसलिए यहाँ पर मैंने फ़िल्टर लगाया 10,000 मिनिमम जो सर्च वॉल्यूम है, और अप्लाई कर दिया। अब वो यानी कि वो समझ लें कि आप वो अप्लाई हो गया। उसने मुझे, देखिए 50,000 से ज़्यादा रिजल्ट थे, अब मुझे 428 वो अल्फाज रह गए हैं जिनका सर्च वॉल्यूम 10,000 से ज़ायद है। अब आप यहाँ पर देखें, आपने इन प्रोडक्ट्स को आप यानी कि इन पर आप कर सकते हैं, वो प्रोडक्ट रिसर्च कर सकते हैं, यानी कि प्रोडक्ट हंटिंग कर सकते हैं इन प्रोडक्ट पर। अब देखें, यहाँ पर मैं अगर बेबी नाइट लाइट पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर, तो ये देखिए वही अल्फाज यहाँ पर सर्च कर दिया इसने सर्च कर दिया, वो मुख्तलिफ आ गए प्रोडक्ट्स, ठीक है, और यहाँ पर आ गई प्रोडक्ट। तो यहाँ पर मैं इस पर भी यानी कि अप्लाई कर सकता हूँ कि जंगल स्काउट की जो एक्सटेंशन है उसको मैं लॉगिन करूँगा और वहाँ से मैं डेटा वगैरह कलेक्ट कर लूँगा। तो मैं एक दफ़ा लॉगिन कर लूँ। अब देखें, ये जितनी भी मुझे सामने डेटा आ गया, ऐसा ही है। मेरे पास ये नाम था बेबी नाइट लाइट, मेरे जहन में भी नहीं तस्वर था। तो अब देखिए ये मुझे कैसे आइडिया मिला, मैंने मैग्नेट टूल का इस्तेमाल किया। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएंगे इस तरह। तो पहला जो आपको तरीका मिल गया कि आप हीलियम-10 के मैग्नेट टूल को इस्तेमाल करते हुए ये काम करेंगे, ठीक है, आप इसको समझ गए। अब आगे आते हैं। आगे है किसी भी बेस्ट सेलर प्रोडक्ट का ASIN नंबर आप कॉपी करें, हीलियम-10 में सर्वरों में पेस्ट करें और आपको बेशुमार प्रोडक्ट्स आइडियाज़ मिल जाएंगे। अब ये देखें कि एक और तरीका है, वो क्या है, देखें यहाँ पर। तो मैं इसको ज़रा ऑफ कर दूँ। अच्छा, यहाँ पर वो कहता है कि किसी भी बेस्ट सेलर प्रोडक्ट का ASIN नंबर आप कॉपी करें। सबसे पहले बेस्ट सेलर को तो ढूंढिए। यहाँ पर देखिए ये बेस्ट सेलर लिखा हुआ है, ऐसा ही है, लिखा हुआ है ना आपके सामने। आप इस पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद वो कहता है कि आप देखें ASIN नंबर। मैंने बताया था कि अमेज़न हर प्रोडक्ट को एक नंबर देता है, ठीक है, अमेज़न का एक नंबर होता है।
تو وہ نمبر آپ نے کاپی کرنا ہے. دیکھیے یہاں پر کافی زیادہ پروڈکٹس آگے بیسٹ سیلر کے. بیسٹ سیلرز وہ ہیں جن کی سیل سب سے زیادہ آ رہی ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ پہلا بیسٹ سیلر ہے, اس کی سیل جیولری کی کیٹیگری میں سب سے زیادہ ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ بیسٹ سیلر ہے, اس کی سیل بیبی کی کیٹیگری میں سب سے زیادہ ہے. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, میں اس بیسٹ سیلر پر گیا, اس کو کاپی کیا, اس کے ایک پروڈکٹ پر گیا, میں نیچے جاؤں گا, مجھے اے ایس این نمبر چاہیے. ٹھیک ہے, اے ایس این نمبر مجھے کہاں ملے گا؟ یہاں پر آپ کو دکھائی دے رہا ہے نا یہ نمبر. میں اس کو کاپی کروں گا, ظاہر سی بات ہے مجھے کاپی کرنے کا کہا گیا ہے نا, کاپی کرنی ہے. ٹھیک ہے, کاپی کیا میں نے اس نمبر کو یہاں سے یہ کاپی کر لیا. اب مجھے وہ کہتا ہے ہیلیم 10 میں سربرو نام کا ایک ٹول ہے, اس میں جائیں اور پیسٹ کریں, آپ کو آئیڈیا مل جائیں گے. میں کہتا ہوں ہیلیم 10 میں آیا, سربرو بھائی کہاں ہے؟ سربرو کو میں ڈھونڈوں گا. یہاں پر دیکھیں پروڈکٹ ریسرچ میں گیا, یہاں پر مجھے نظر آ گیا سربرو. ٹھیک ہے, سربرو کو میں نے کہا بھائی سربرو تجھے میں کلک کر رہا ہوں, میں نے اسے کلک کر دیا. اب دیکھیے سربرو پر وہ کہتا ہے یہاں پر پیسٹ کرنا ہے ایسے نمبر. لیکن امریکہ کی مارکیٹ ہے, میں امریکہ یہاں پر رکھا, ایسی بات ہے امریکہ کے لیے میں ڈھونڈ رہا ہوں پروڈکٹ. یہاں پر میں نے پیسٹ کر دیا, یہ میں نے پیسٹ کیا. اگر میں ماؤس کی مدد سے میں پیسٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ پیسٹ کر دیا. اب دیکھیں میں کہتا ہوں گیٹ کی ورڈز, میں گیٹ کی ورڈز پر کلک کیا. دیکھیے سربرو نے کیا کیا کہ مجھے 20,000 سے بھی زائد الفاظ ڈھونڈ کر دے دیے. آپ کے سامنے ہے, میں تو کچھ نہیں کر رہا, میں نے صرف وہی کیا جو مجھے کہا گیا. میں نے یہاں سے دیکھا, اس کو اپلائی کیا, اور سامنے میں نے دیکھا واقعی یہاں پر تو میرے پاس آئیڈیاز آ گئی. پہلے میرے ذہن میں ہے ہی نہیں تھا کوئی آئیڈیا, اب میرے ذہن میں آئیڈیا آ گئے. 20,000 سے زائد الفاظ میرے سامنے آ گئے ہیں نا سب کے. میں یہاں پر کیا کروں گا, یہاں پر سرچ والیوم. ٹھیک ہے, میں نے پہلے بھی بتایا تھا یہ کرائٹیریا میں آگے شیئر کر دوں گا. امریکہ کی مارکیٹ ہے, امریکہ کے لیے 10,000 تھا سرچ والیوم. ٹھیک ہے, وہ کیا اپلائی. اب میرے پاس دیکھیں 183 رہ گئے, یعنی کہ 180 کے لگ بھگ رہ گئے یہاں پر میرے پاس وہ کی ورڈز. اب دیکھیں سرچ والیوم وہ بتا رہا ہے اس کا اتنا ہے. یہاں پر میں جو بھی دیکھوں گا, ٹھیک ہے, جتنا بھی ہے. دیکھیں بیبی آئٹمس پر میں کلک کرتا ہوں, یہاں پر آ گیا, یہاں پر بیبی آئٹم اس نے سرچ کر دیا, یہ مجھے دکھا دیا زیڈ. تو یہاں پر دیکھیں کیا ہوا کہ مجھے کتنے زیادہ کی ورڈز مل گئے, ایسے ہی آئیڈیاز مل گئے. تو یہ بھی آپ کو سمجھ آ گئی کہ آپ اس طریقے سے بھی آئیڈیاز لے سکتے ہیں اگر آپ کے ذہن میں کوئی پروڈکٹ نہیں آ رہی. اب اگلا کیا ہے, آگے ایک اور طریقہ کار ہے. آپ امیزون پروڈکٹ سرچ بار میں کوئی بھی نام لکھیں تو امیزون کچھ الفاظ آپ کو نیچے دکھا دیتا ہے, آپ ان سے بھی آئیڈیا حاصل کر سکتے ہیں. دیکھیے کیا کہہ رہا ہے میں نے یہ سرچ بار ہے, اس پر میں نے ایک نام لکھا بیبی, اس کے نیچے اس نے کچھ سجیسٹ کر دیے نام, تو یہاں سے بھی میں آئیڈیا لے سکتا ہوں. وہ یہ کہہ رہا ہے تو میں یہاں سے بھی آئیڈیا لے سکتا ہوں. یہ بھی آپ کو سمجھ آ گئی. آگے وہ کیا کہتا ہے دیکھیں, اسی کے ساتھ اگر آپ Amazon سجیشن ایکسپینڈر نام کی ایکسٹینشن کو گوگل کروم میں انسٹال کر لیتے ہیں تو Amazon سرچ بار میں آپ کو پھر جب بھی کوئی نام لکھیں گے تو آپ ایکسٹینشن سے زیادہ آئیڈیاز شیئر کریں گے. اچھا, ایکسٹینشن آپ سے زیادہ آئیڈیاز شیئر کریں گے. میں اس یعنی کہ ایکسٹینشن کا نام کاپی کرتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ یہاں پر ہے, میرے پاس نہیں ہے, تو میں کہتا ہوں اس کو میں ڈاؤن لوڈ کر لوں. سیٹنگ میں گیا, یہاں پر ایکسٹینشنز, یہاں پر میں جاؤں گا اسٹور میں, تو مجھے ڈاؤن لوڈ کرنی پڑے گی. اس کا نام میں نے سرچ کیا, ٹھیک ہے, کاپی کر لیا تھا نام, تو یہاں سرچ, اب یہ سامنے آ گئی. میں کہتا ہوں ایڈ ٹو کروم, ٹھیک ہے, اس پر میں کلک کیا, ایڈ ایکسٹینشن. دیکھیں وہ ہو رہی ہے. اب دیکھیں اس نے کہا کہ آپ کے ایکسٹینشن کو نا ہم نے یعنی کہ ایڈ کر دیا ہے آپ کے براؤزر میں. آپ دیکھیں یہاں پر آپ کو دکھائی دے رہی ایسی ہے. اب میں یہاں پر آتا ہوں,
इनको ज़रा क्लोज कर लूँ, ठीक है। अमेज़न जहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मैंने बेबी सर्च किया था, ऐसा ही है। मैं इसको ज़रा रिफ्रेश कर लूँ। अब देखिए मैं यहाँ पर ये एक्सटेंशन रन कर रही है, इसलिए ये ग्रीन हो गई है। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, ये लिखा बेबी, ठीक है, बेबी आइटम। अब देखें मैं हमेशा सिर्फ बेबी ही लिखूँगा, आपको दिखाई दे कि पहले ये थे अल्फाज मेरे सामने आ रहे। अब देखें कितने ज़्यादा आइडियाज़ आ गए हैं ना आपके जहन में आइडियाज़। तो ये भी एक तरीक़ाकार है जिससे आप आइडियाज़ ले सकते हैं, ये फ्री वाला तरीक़ाकार है। तो आपके जहन में यकीनन आपके जहन में ये तमाम चीज़ आ गई। ये चीज़ पहला जो काम था, आपके जहन में चीज़ों के नाम नहीं आते, वो हल हो गया यहाँ पर। अब बात आती है अगला कदम, आगे आती है बात गेटेड कैटेगरी की। आपके जहन में एक प्रोडक्ट आ गई, फ़र्ज़ कर लें मैंने यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट ढूंढ ली, ऐसा करता हूँ यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, मैं एक प्रोडक्ट ढूंढ लेता हूँ, ठीक है। मैंने इस बाल यानी कि ये प्रोडक्ट सर्च की, यहाँ पर मेरे सामने एक प्रोडक्ट आ गई, मैं इसको देखता हूँ, ठीक है। अच्छा, मैंने ये प्रोडक्ट ढूंढ ली, मेरे जहन में अब प्रोडक्ट आ गई। गेटेड कैटेगरी क्या होती है? अब देखें, हमारे पास एक कीवर्ड आइडिया आ गया, हमारे जहन में एक प्रोडक्ट का आइडिया आ गया। अब आती है बात गेटेड कैटेगरी कि हमने देखना है कि वो जो प्रोडक्ट है जिसका हमारे जहन में आइडिया आया, वो गेटेड कैटेगरी तो नहीं है। देखिए, ऐसी कैटेगरी जिसकी प्रोडक्ट को अमेज़न की तरफ से मंजूरी दरकार हो, उसको गेटेड कैटेगरी कहते हैं। अब जाहिर सी बात है, अमेज़न वहाँ पर क्या कहता है कि आपको इजाज़त दे या ना दे। अब अमेज़न पर है ने, तो आपको हो सकता है क्वालिटी अच्छी ना हो, अमेज़न इजाज़त ही ना दे, हो सकता है आपको काफ़ी ज़्यादा वक्त का इंतज़ार करना पड़े, तो आपकी प्रोडक्ट तो फिर वहीं पर फेल हो गई। तो आपने देखना है कि गेटेड कैटेगरी ना हो। अब गेटेड कैटेगरीज कौन सी है? देखें, बच्चों की चीज़ें, खिलौने और गेम्स वगैरह, घरेलू सामान, सेहत से मुतल्लिक सामान, इंडस्ट्रियल व साइंसी आलात, बिजली का सामान, गाड़ियों का सामान, ये वो चीज़ें हैं जो गेटेड कैटेगरी में आती हैं। इसके अलावा और भी हैं, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं कि अमेज़न की गेटेड कैटेगरीज कौन सी हैं। आप हमेशा गूगल पर सर्च करेंगे तो वो देखेंगे। आप जब ये चीज़ें देखेंगे, आप कहेंगे हाँ, मेरी जो प्रोडक्ट है, जो मेरे जहन में आइडिया है, वो इनमें नहीं है, ठीक है। आप आगे चलेंगे, अच्छा ये लिस्ट है, आप इस लिंक पर जाकर वो देख सकते हैं गेटेड कैटेगरी से मुतल्लिक तमाम चीज़ें, ठीक है। कैसे हमें पता चलता है कि कैसे हम अमेज़न की वो लिस्ट देख सकते हैं कौन सी गेटेड कैटेगरी की है, यहाँ पर आप इस लिंक से देख सकते हैं। अब हमें पता चल गया हमारी प्रोडक्ट गेटेड कैटेगरी में नहीं है। आगे चलें, अब आती है बात असल चीज़ की। अब हम इन शराइत को देखेंगे कि हमारी प्रोडक्ट पर इन पर पूरा उतरती है या नहीं। हर मार्केट के लिए शराइत अलग हैं, ये यूएसए की मार्केट के लिए, ठीक है, अमेरिका की मार्केट के लिए। यहाँ पर क्या है कि आपने अपनी प्रोडक्ट को इन शराइत से मैच करना है। अगर आपकी प्रोडक्ट इन शराइत पर पूरा उतरी तो आप, यानी कि आपकी प्रोडक्ट बेहतरीन है, उसको आप अमेज़न पर बेचकर मुनाफा बना सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों के जो प्रोडक्ट जिसको ढूंढ कर दे रहे हैं, उसके लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, उसकी प्रोडक्ट फिर बेहतर होगी और वो अगर बेचेगा तो ज़्यादा मुनाफा कमाएगा। इसमें बड़ा वक्त लगता है प्रोडक्ट हंटिंग में। देखिए, सबसे पहले जो बात है कि पहले 10 सेलर्स के रिव्यूज़ में से कम 3 सेलर के रिव्यूज़ 400 से कम हों। अब पहला जो शर्त है ये वाली है, बड़ी अजीब शर्त है। हम इसका मतलब क्या है इसको समझे कि अगर पहले 10 जो सेलर्स हैं उनके रिव्यूज़, उनके कम से कम 3 सेलर के रिव्यूज़ 400 से कम है, तो हमारे अंदर उम्मीद जागेगी। वो उम्मीद जो होगी वो ये होगी कि अगर हम भी यहाँ पर सेल करें अपनी प्रोडक्ट, तो हमारी प्रोडक्ट भी बिक सकती है, बिकेगी, हमारी प्रोडक्ट भी टॉप पर आ सकती है, क्योंकि पहले भी वहाँ पर कुछ हैं मौजूद लोग जिनके रिव्यूज़ कम हैं, तो हमारे भी कम अगर रिव्यूज़ होंगे, ज़ाहिर सी बात है नई प्रोडक्ट होगी तो कम ही रिव्यूज़ होंगे, तो हम कहेंगे कि पहले सफ़े पर हम भी आ जाएंगे, जो पहले पर होगा उसकी चीज़ बिकेगी। तो इसका ये मकसद है। अब हमें कैसे पता चलेगा पहले 3 सेलर के रिव्यूज़? देखिए, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पहले 10 सेलर्स की, कि 10 सेलर्स में से रिव्यूज़ किसके कम से कम 3 के 400 से कम हैं या नहीं है। अगर आप यहाँ से ना देखना चाहें तो आप एक्सटेंशन को रन करेंगे,
ٹھیک ہے، ایکسٹینشن کو جب آپ رن کریں گے تو وہ ڈیٹا آپ کے سامنے دکھا دے گا. یہاں پر ریٹنگ نمبر ہے، ریٹنگ نمبر میں آپ نے دیکھنا ہے کہ پہلے 10 یہاں تک، ٹھیک ہے، 10 میں سے کس کم از کم 3 کے 400 سے کم ہو. میں کہتا ہوں اس کے بھی زیادہ ہے، اس کے بھی زیادہ ہے، اس کے بھی زیادہ ہے، زیادہ یہ کم ایک بس ایک ہی ہے، 3 نہیں ہے، تو ہم کہیں گے یہ پروڈکٹ فیل ہو گئی. ہم ایک دفعہ ہیلیم 10 میں بھی دیکھ لیں گے. اچھا، دونوں میں آپ نے دیکھنا ہے. ہیلیم 10 پر آئے، یہاں پر دیکھیں تو یہاں پر ہم ریٹنگ پر آئے، ریٹنگ اچھا یہاں پر ہے، ٹھیک ہے، ریویوز کم، ٹھیک ہے، ریویوز ان کو کہتے ہیں. یہاں پر 5000 6000 500 700 سب کے ایک دو. اچھا یہاں پر صرف 2 ہی ہمیں ملتے ہیں، ٹھیک ہے، 2 ہی ہمیں ایسے سیلر ملتے ہیں جن کی یعنی کہ جو ریویوز ہیں وہ کم ہیں. تو ہم کہتے ہیں یار یہ پروڈکٹ ہماری فیل ہو گئی، ہمارا جو پہلا کرائٹیریا تھا وہ میچ نہیں ہوا. ایسا ہی ہے، اب میچ نہیں ہوا، ہمیں دوبارہ سے کوئی نئی پروڈکٹ ڈھونڈنی پڑے گی، ہمیں نئی پروڈکٹ ڈھونڈنی پڑے گی. ہم نئی پروڈکٹ ڈھونڈیں گے، دوبارہ یہاں تک آئیں گے. تو اب یہاں پر یہ بات فیل ہو گئی، لیکن میں ظاہر سی بات ہے لیکچر ریکارڈ کر رہا ہوں تو ہم فرض کرتے ہیں، فرض کر لیں کہ یہ شرط ہماری پوری ہو گئی، ٹھیک ہے، فرض کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے ہماری شرط پوری ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اس کے پہلے 10 سیلرز میں سے 3 کے ریویوز 400 سے کم تھی. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی، ویل اینڈ گڈ. اب اگلا کیا ہے؟ اگلا ہے کہ پروڈکٹ کی ورڈ کا مہینے کا سرچ والیوم 10,000 سے زائد ہونا چاہیے. کی ورڈ کیا تھا؟ آپ کو بتایا تھا کہ اس کا 10,000 سے زائد والیوم ہونا چاہیے. یہاں پر آئیں، اچھا جی یہاں پر میں اس کو ذرا کلوز کر دوں تو یہاں پر اچھا یہ تھا کی ورڈ، ٹھیک ہے، اس کی ورڈ کو آپ کاپی کریں. اس کا سرچ والیوم کتنا ہونا چاہیے؟ 10,000 سے زائد. تو آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ اس کے لیے آپ ایسا کریں، یہاں پر کی ورڈ سرچ اور میگنیٹ کے ٹول میں ہی آئیں، ٹھیک ہے، ہیلیم 10 کے جنگل میں. یہاں پر آپ وہ کی ورڈ سے ڈالیں گے، ٹھیک ہے، یہ کی ورڈ میں نے ڈال دیا. اب گیٹ کی ورڈ پر کلک کیا، مارکیٹ آپ نے ہمیشہ یہاں سے دیکھنی ہوتی ہے. اب دیکھیں یہ جو میں نے سرچ کیا کی ورڈ، اس کا سرچ والیوم یہاں پر دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ 10,000 سے زائد ہی ہے، ایسا ہی ہے، 10,000 سے زیادہ ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے یہ میری شرط پوری ہو گئی. اب دیکھیں اس کا کیا مطلب تھا. دیکھیں 10,000 سے زائد لوگ سرچ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے اس پروڈکٹ کو خریدار بھی مل رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے جتنے زیادہ سرچ کے والیوم ہوگا اتنا ہی زیادہ خریدار ہوں گے. تو یہ چیز اس لیے ہم دیکھتے ہیں. تو آپ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ یہ 10,000 سے زیادہ ہے، امریکہ کی مارکیٹ کے لیے میں دیکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے. آپ نے کہا یہ بھی شرط ہماری پوری ہوگی. اگلی باری آتی ہے پروڈکٹ کی قیمت کی. دیکھیے قیمت $12 سے $40 کے درمیان ہونی چاہیے. اب میں یہاں پر آیا، یہاں سے آپ پہلے 10 کی جو آپ کی اصل آپ کی پروڈکٹ ہے جس کو آپ سیل کرنا چاہتے ہیں اس کی قیمت، ٹھیک ہے، جس کو آپ کاپی کرنا چاہتے ہیں. میں یہ والی کرنا چاہتا ہوں، اس کے $10 ہے. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے یہاں پر دیکھیں $12 ہے، یہ ناکام ہو گیا، ٹھیک ہے، اس طرح میں دیکھوں گا. میں یہاں پر آیا، میں نے کہا یہ والی چیز میں سیل کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ والی. اچھا یہ تو اسپانسر ہے، یہاں پر دیکھتے ہیں یہ والی، ٹھیک ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ میں سیل کروں گا، تو یہ $15 ہے. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے یہ تو میری پروڈکٹ جو ہے وہ $15 کی ہے، تو یہاں پر یہ جو قیمت ہے $15 ہے تو میں خوش ہو جاؤں گا، ایسا ہی خوش ہو جاؤں گا. میں کہوں گا ٹھیک ہے بھائی میرا یہ بھی کرائٹیریا میچ کر گیا. اب آپ پوچھیں نا کہ یہ قیمت کو کیوں دیکھا، آپ پوچھیں، آپ نے پوچھا کہ قیمت کو کیوں دیکھا. دیکھیں بات ایسی ہے کہ اگر $12 سے کم ہوگی نا یہ قیمت تو آپ کو کچھ بھی نہیں بچے گا. سچی سی بات ہے،
آپ کو کچھ بھی نہیں بچے گا تو آپ کا یعنی کہ جس کو آپ پروڈکٹ ڈھونڈ کر دے رہے ہیں اس کا کچھ نہیں بچے گا۔ اگر $40 سے زیادہ ہوگی تو بہت زیادہ بچت چاہیے، بہت زیادہ، تو ہو سکتا ہے وہ بندہ کنگال ہو جائے اور وہ آپ کو ڈر لے۔ تو اس لیے یہ چیز دیکھنی ہے آپ نے، 40 سے کم ہو، 12 سے زیادہ ہو قیمت جو بھی پروڈکٹ ہو۔ تو میں نے کہا یہ والی پروڈکٹ ہے $15 ہے، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں ٹھیک ہے 12 سے زیادہ ہے، ہو جائے گی کچھ نہ کچھ بچت، تو یہ میں اس کو کہتا ہوں کہ یہ کرائٹیریا میرا میچ کر گیا۔ میں نے جو پروڈکٹ کا انتخاب کیا ہے اس کی قیمت $15 ہے، آپ نے یہ دیکھ لیا، اب یہ کرائٹیریا بھی میرا میچ ہو گیا۔ اب بات آتی ہے کہ اس کی ورڈ کی سرچ رزلٹ میں 2000 سے زائد پروڈکٹس نہیں ہونی چاہیے۔ اب اس کو سمجھیے گا کہ 2000 سے زائد پروڈکٹس نہیں ہونی چاہیے اس کی ورڈ کے سرچ رزلٹ میں۔ میں یہاں آیا، یہ ٹینس بال ہے نا، اس کو کی ورڈ کو سرچ کیا یہاں پر، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں کہ اس کا رزلٹ ہے نا جو وہ کتنا ہونا ہی نہیں ہونی چاہیے، 2000 زائد پروڈکٹ نہیں ہونی چاہیے، ایسا ہی ہے۔ میں نے اس کو سرچ کیا، یہ سرچ ہوا، اب میرے سامنے آ گیا نتیجہ، میں دیکھتا ہوں یہاں پر وہ کہتا ہے کہ 1000 پروڈکٹس اس کی ورڈ پر آتی ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے 2000 سے کم ہیں، 1000 ظاہر سی بات ہے 2000 سے کم ہے، میں کہتا ہوں کہ یہ کرائٹیریا بھی میرا میچ ہو گیا۔ اب 2000 سے زائد کیوں نہیں ہونی چاہیے پوچھیں، وہ اس لیے کہ اگر زیادہ پروڈکٹ ہوں گی تو آپ کی پھر کیسے آگے آئے گی پہلے پیج پر، اتنا زیادہ کمپٹیشن ہوگا تو آپ کہاں آگے آنے والے ہیں، تو اس لیے آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے۔ آپ نے جب یہ دیکھا اس طرح سرچ کر کے تو یہ رزلٹ بھی 2000 سے کم تھا، تو آپ نے کہا یہ بھی میرا کرائٹیریا میچ کر گیا۔ اب ہماری جو بات آتی ہے وہ ہے اگلی شرط کون سی ہے، ٹھیک ہے، پہلے 10 سیلرز میں سے 5 کا ماہانہ ریونیو $7000 سے زیادہ ہونا چاہیے، 5 کا، پہلے 10 میں سے۔ اب دیکھیں ہمیں کیسے پتہ چلے گا، ہمیں ان ٹولز کی ضرورت پڑ گئی نہیں۔ اب میں اس ٹولز کو یہاں رن کرتا ہوں اور یہ دیکھیں یہ منتھلی ریونیو ہے، ٹھیک ہے، ان کا پہلے 10 سیلر کا پہلے 10 میں سے 5 کا ریونیو $7000 سے زائد ہونا چاہیے، ایسا ہی ہے۔ یہاں پر دیکھیں کہ اس کا بھی 7 سے زیادہ ہے، اس کا بھی، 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 اس کا بھی۔ میں کہتا ہوں کہ واہ زبردست ہو گیا، 5 کا کیا یہاں پر تو سب کا زیادہ ہے ریونیو، ٹھیک ہے، آمدن، میں کہتا ہوں کہ سب کی زیادہ ہے ماہانہ، اور جو ریونیو ہے آمدن ہے وہ زیادہ ہے سب کی، تو ایسا ہی ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ یہ 5 کا کیا سب کا زیادہ ہے، تو اس کرائٹیریا پر پورا اتر گیا۔ میں یہاں پر آپ اس ایکسٹینشن کو بھی رن کریں گے اور ہیلیم 10 کو بھی، ٹھیک ہے، ہیلیم 10 میں بھی دیکھیں گے، اس لیے کہ اگر یہاں غلطی ہو تو یہاں ٹھیک ہو جائے۔ یہاں پر بھی آپ نے ریونیو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، 1 2 3 سب کا زیادہ ہے 7000 سے، ٹھیک ہے، تو آپ نے کہا زبردست پہلے 10 کا کیا سب کا زیادہ ہے، تو آپ نے دیکھ لیا، پہلے 5 کو آپ دیکھنا چاہتے تھے کہ 10 میں سے 5 کا کم از کم 5 کا زیادہ ہو، تو آپ کہتے ہیں یہ بھی کرائٹیریا میرا میچ کر گیا۔ اب ایسا کیوں ہے پوچھیں، دیکھیں آپ کو اس بات کی یقین دہانی ہونی چاہیے کہ آپ اگر ٹاپ پر آ جاتے ہیں تو آپ کی سیل کافی زیادہ ہوگی، اس سے یہ اندازہ ہوگا آپ کو کہ آپ کہیں گے کہ آپ کی سیل کافی زیادہ ہوگی اور آپ اتنا ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں اگر ٹاپ پر آ جاتے ہیں پہلے پیج پر، تو آپ اس کا اندازہ لگانے کے لیے یہاں پر یہ کام کرتے ہیں، پہلے 10 میں سے 5 سیل کا ریونیو دیکھتے ہیں۔ Amazon خود 3 سے زیادہ بار اس جگہ اپنی پروڈکٹ نہ بیچ رہا ہو، اب اس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ دیکھیں کہ Amazon خود بھی سیل کرتا ہے چیزوں کو اپنی مارکیٹ پر، ٹھیک ہے، Amazon خود بھی سیلر بن کر چیزیں فروخت کرتا ہے، تو آپ نے اس چیز جو بھی آپ کی چیز ہے پروڈکٹ ہے، آپ نے دیکھنا ہے کہ اس پر 3 سے زیادہ بار Amazon نہ سیل کر رہا ہو، اگر کر رہا ہوگا تو ظاہر سی بات ہے Amazon بھی سیل لے جائے گا، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا، دیکھیں یہاں پر AMZ ایک بار Amazon آ گیا، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ کو پتہ چلے گا، دوسری بار آ گیا، تیسری بار آ گیا۔ اب Amazon کو کیا ہے کہ Amazon قیمت کم کر سکتا ہے، کیوں؟ Amazon کو اپنی فیسز وغیرہ نہیں دینی پڑتی، ظاہر سی بات ہے Amazon خود سیل کر رہا ہے، اس کو فیس دینی پڑے گی نہیں، تو Amazon کو فیس نہیں دینی پڑے گی، ہمیں فیس کے چارجز وغیرہ پڑتے رہیں گے، ہم قیمت کم نہیں کر سکیں گے، اگر کرتے ہیں ہم قیمت کم تو وہاں ہمارا نقصان ہے، لیکن Amazon کو کچھ فرق نہیں پڑتا، تو وہاں پر Amazon زیادہ سیل لے جائے گا، ہمارا نقصان ہونے کا خدشہ ہے۔
इस चीज़ को देखते हुए हम इस प्रोडक्ट को छोड़ देते हैं। हम कहते हैं यहाँ पर 3 से ज़्यादा बार अमेज़न सेल कर रहा है। एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर जिसके साथ SP लिखा हो ना, स्पॉन्सर्ड, आप उसको यहाँ से डिलीट करेंगे, ठीक है। उसकी वजह यह है कि आप उसको काउंट नहीं करेंगे इस क्राइटेरिया में। अच्छा, अब आपने अमेज़न को देखा 3 बार बेच रहा है, हम यहाँ से प्रोडक्ट रद्द कर देंगे। लेकिन लेक्चर हो रहा है, हम आगे चलते हैं, हम कहते हैं ठीक है अमेज़न वहाँ पर 3 बार नहीं था, आपने देखा वहाँ पर नहीं था, ऐसा हम तसव्वुर कर लेते हैं। हम आगे चलते हैं। आगे है कि पहले 10 सेलर्स में से 3 या 3 से ज़्यादा एक ही ब्रांड की चीज़ को फरोख्त ना कर रहे हों। अब ये बड़ी अहम बात है, देखें कि पहले 10 सेलर्स 1 2 3 4 5, ठीक है जी, 10 सेलर, पहले 10 सेलर एक ही ब्रांड की चीज़ को सेल ना कर रहे हों। आप देखें यहाँ पर एक ब्रांड है, ठीक है, 1 2 3 4, भाई ये तो पहले जो 10 सेलर्स हैं वो एक ही ब्रांड को 3 से ज़्यादा बार सेल कर रहे हैं, ऐसा ही यानी फरोख्त कर रहे हैं ना। यहाँ पर देखें 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार 5 बार 6 बार, तो इसका मतलब ये है कि लोग इस ब्रांड की चीज़ों को खरीदते हैं। तो हम इस ब्रांड की चीज़ तो नहीं बेच रहे होंगे, अपनी चीज़ लाना चाहते हैं, तो इसलिए हम कहेंगे ये प्रोडक्ट हम नहीं सेल करेंगे, क्योंकि लोग इस चीज़ को पसंद कर रहे हैं, इस ब्रांड को, तो इसलिए हम यहाँ पर सेल नहीं करते। क्यों? क्योंकि 3 से ज़्यादा बार एक ही ब्रांड की चीज़ें फरोख्त कर रहे हैं, तो सेल किसकी है? उस ब्रांड की है, ना कि किसी उस चीज़ की। तो हम इसलिए उस प्रोडक्ट को रद्द कर देते हैं। हम यहाँ पर अपने लिए ये तसव्वुर कर लेते हैं कि देखें कि 1 से ज़्यादा बार ब्रांड नहीं है। क्यों? क्योंकि लेक्चर हो रहा है, हमने आगे चलना है, ठीक है। हम कहते हैं ठीक है ये भी क्राइटेरिया मैच कर गया, लेकिन हकीकत में मैच नहीं किया। यहाँ पर आपने देख लिया ना, लेकिन फ़र्ज़ कर लें ना, अब फ़र्ज़ कर लेते हैं, आगे चलते हैं। हम कहते हैं ठीक है ये भी क्राइटेरिया मैच कर गया। अब आती है बात कि प्रोडक्ट ट्रेंडी ना हो, उसको देखने के लिए आप गूगल ट्रेंड का इस्तेमाल करें। अब ट्रेंडी का मतलब क्या है? देखिए, वो कहता है कि प्रोडक्ट का रुझान ना हो, ये ना हो कि सीजनल हो, मौसमी हो, कि ऊपर गई नीचे आई, ऊपर गई नीचे, ऐसी प्रोडक्ट ना हो। उसको देखने के का तरीका है, आप यहाँ पर इस कीवर्ड को कॉपी करेंगे, ठीक है। इसको मैं कॉपी किया, कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर आएँ, यहाँ पर आकर आप लिखेंगे गूगल ट्रेंड, गूगल ट्रेंड पर आए। यहाँ पर सबसे पहले आपने करना यह है कि आपने कौन सी मार्केट में देखना है। यूएसए की है, यहाँ पर आपने यूएसए का, अमेरिका का सिलेक्ट करना है, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स, ये यूनाइटेड स्टेट्स आ गया, ठीक है। यहाँ पर आपने वो कीवर्ड सर्च करना है, टेनिस बॉल, ठीक है, सर्च पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आप देखें सबके यानी कि 25 से ऊपर है नंबर, ये 25 से, मतलब काफ़ी अच्छा है, ये ट्रेंडी नहीं है। तो यहाँ पर आप देखें तो ये एक तरतीब से चल रही है, तो हम कहते हैं ये ट्रेंडी नहीं है, ये नॉर्मल है, इसी तरह हर महीने चलेगी। हम कैसे देखेंगे? यहाँ पर 5 साल का पास्ट 5 ईयर्स देखेंगे नतीजा कि पिछले 5 साल में कैसी थी। अब देखिए 5 साल से ना वो बिल्कुल ऐसे ही चल रही है, यहाँ पर ऊपर गई फिर नीचे आई, ठीक है, यहाँ पर। तो पिछले 5 साल से प्रोडक्ट ऐसे ही है, ट्रेंडी नहीं है, ठीक है। हम इस चीज़ को देखते हैं, अगर तो पिछले 5 साल के रिजल्ट में वो ट्रेंडी नहीं है तो हम कहते हैं कि ज़बरदस्त, हम इसी चीज़ को लेके चलेंगे। अगर हम बात करें ट्रेंडी कैसी होती है, देखिए यहाँ पर अगर मैं ठीक है, ये क्रिसमस ट्री, अब देखिए यहाँ पर मैं पिछले 5 साल का रिजल्ट निकाला, तो ये होता है ट्रेंड। आपने इस तरह की प्रोडक्ट का इंतखाब नहीं करना। क्यों? क्योंकि ये मौसमी होती है, हो सकता है आप इस मौसम में पसंद करें और इस मौसम में आपकी लिस्ट हो तो कोई सेल ही ना आए, आप खुद ही वो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठें। तो इसलिए आपने हमेशा ट्रेंडी प्रोडक्ट का इंतखाब नहीं करना। आप इस चीज़ को भी चेक करेंगे, आप इस चीज़ को समझ गए होंगे यकीनन। प्रोडक्ट का साइज़ और वज़न ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखें इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि अगर साइज़ ज़्यादा होगा तो आपको चार्जेस ज़्यादा पड़ेंगे। चार्जेस का मतलब अगर आप फुलफिल बाय अमेज़न कर रहे हैं
تو وہاں پر آپ نے امیزون کے ویئر ہاؤس پر رکھوانے ہیں، تو وہ پروڈکٹ کے سائز اور وزن کے حساب سے آپ سے فیس سے وصول کرتے ہیں۔ اب وزن بھی زیادہ ہو اور سائز بھی بڑا ہو تو وہ فیس بھی پھر وصولی بھی بڑی تگڑی سی کریں گے، تو اس لیے آپ نے سائز اور پروڈکٹ کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے، اپنے ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ آپ جس کو پروڈکٹ ہنٹ کر کے دے رہے ہیں تو اس کا بھی تھوڑا خیال رکھنا ہے نا، کہ یہ نہ ہو کہ اس سے پڑ جائیں اتنے زیادہ چارجز اور وہ خود ہی ذہن توازن کھو بیٹھے۔ آپ کی اگر پروڈکٹ ان سب پر پوری اترتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہو گئی میری ہنٹنگ، ٹھیک ہے، آپ یہاں پر ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ ہم میری تمام کرائٹیریا پر میچ کر گئی میری پروڈکٹ تو یہ بہترین ہے۔ اسی طرح یو کے کا ہے، یہ یو کے کرائٹیریا ہے، آپ اس یو کے کرائٹیریا کو دیکھیں گے۔ یو کے کرائٹیریا کو دیکھنے کے لیے آپ نے یہاں پر ٹھیک ہے یو کے کا جانا ہے، کدھر گیا یار یہ کدھر گیا جی، یہاں پر تھا، اچھا یہ والا ہے، ٹھیک ہے یہاں پر، تو آپ نے ہمیشہ یہاں پر یو کے رکھنا ہے جب بھی آپ یو کے کرائٹیریا کو دیکھیں گے۔ تو یہاں پر بھی آپ نے امیزون پر بھی نا amazon.com پر نہیں جانا، ٹھیک ہے، یو کے کی دیکھنے کے لیے، یو کے کا کرائٹیریا دیکھنے کے لیے amazon.co.com پر جانا ہے، یعنی کہ co.uk پر جانا ہے، اور یہاں پر آپ نے ایڈریس وغیرہ نا جو ہے وہ یو کے کا رکھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو گوگل پر مل جائے گا، کوئی بھی زپ کوڈ اٹھا لیجئے گا یو کے کا، تو اس سے آپ یہاں پر نا وہ لوکیشن اپلائی کر کر آپ یو کے میں جا کر اس کو یہ کرائٹیریا میچ کریں گے۔ آپ سمجھ گئے، یہاں پر نہ صرف یو کے کا بلکہ یورپین کنٹری بھی نہیں، بلکہ یورپ کی کنٹری بھی کوئی بھی ہو، یہاں پر آپ دیکھیں کدھر گیا جی، اس جو یو ایس اے کی مارکیٹ کو چھوڑ کر ان سب کا جو کرائٹیریا ہے نا وہ یہ والا ہے، ٹھیک ہے، ضروری نہیں صرف یورپین یونین کے لیے ہیں، آپ آسٹریلیا کا بھی دیکھ سکتے ہیں، کینیڈا کا بھی دیکھ سکتے ہیں، ان میں بھی یہی کرائٹیریا چلے گا۔ اب یقیناً آپ کو یہ چیز سمجھ آ گئی یہاں تک، اب آگے چلتے ہیں۔ اب ایک اور چیز سمجھ لیجیے، آپ کو پروڈکٹ ہنٹنگ کا میں نے مکمل یہاں پر لیکچر کروانا ہے، تو اس لیے ایک اور چیز سمجھیے کہ برانڈ بلڈنگ لانچ کیا ہے، جی کیا ہے۔ اس میں سیلر ایک پروڈکٹ کو چن کر سیل کرنے کے بجائے ایک ہی کیٹیگری میں 3 سے زائد پروڈکٹ کو سیل کرتا ہے۔ اب 3 پروڈکٹس یا اس سے زیادہ پروڈکٹس کے لیے ہماری شرائط کچھ الگ ہو جاتی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں کہ اس کا مطلب ہے کہ ایک آدمی ہے آپ کے پاس آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یار ایک پروڈکٹ کو سیل کر کے میں رسک نہیں لینا چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ 3 پروڈکٹ یا 3 سے زائد پروڈکٹ کو میں ایک برانڈ بناؤں، اپنے سٹور کو نہیں ایک برانڈ بناؤں، پرائیویٹ لیبل کروں، ایک برانڈ بناؤں، اور میں چاہتا ہوں کہ 3 سے زائد پروڈکٹ ہو آپ کے پاس آتا ہے۔ اب آپ نے اس کا برانڈ بنانا ہے، ایک ہی کیٹیگری میں 3 سے زائد پروڈکٹ آپ نے سرچ کر کے دینی ہے۔ کیٹیگری آپ سمجھتے ہیں نا کیا ہوتی ہے، کہ امیزون پر مختلف کیٹیگری ہیں، جیسے لیپ ٹاپ کی کیٹیگری میں لیپ ٹاپ بکتے ہیں، تو آپ نے ایک ہی کیٹیگری میں 3 پروڈکٹ یا 3 سے زائد پروڈکٹ ہنٹ کر کے دینی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے رسک کم ہے، یہاں پر ہمارا کرائٹیریا تھوڑا سا تبدیل ہو جاتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر آپ نے برانڈ بنانا ہے، تو برانڈ بلڈنگ میں آپ نے اپنے کرائٹیریا کو تھوڑا تبدیل کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، کہ سب سے پہلے تو آپ اس کو تو سمجھ گئے نا کہ کیا رہا ہوں، کہ اس میں سیلر ایک پروڈکٹ کو چن کر سیل کرنے کے بجائے ایک ہی کیٹیگری میں، اگر کچن سے ریلیٹڈ کیٹیگری ہے تو کچن کی تو 3 یا 3 سے زائد پروڈکٹ کو لانچ کرتا ہے، تو 3 یا 3 سے زائد پروڈکٹ اس کے ذہن میں کیسے آئے گی؟ وہ آپ سے لے گا، جب وہ آپ سے بتائے گا آپ کو کہ میں نے برانڈ بلڈنگ کرنی ہے، مجھے 3 پروڈکٹ ہنٹ کر کے دو، تو آپ کہیں گے کر دوں گا۔ آپ نے کیسے کرنا ہے وہاں پر تھوڑا سا لاگت، وہاں پر دیکھیں امریکہ کے لیے اگر آتا ہے 3 پروڈکٹ لینے تو آپ اس کرائٹیریا کو میچ کروائیں گے، ہے ویسے ہی سیم، بس تھوڑی سی اس میں تبدیلی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں رسک کم ہو جاتا ہے نا، تو 3 پروڈکٹ ہیں ایک ہی کیٹیگری میں، تو اس لیے 3 میں سے 2 چال کے 3 سے زائد پروڈکٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، 10 پروڈکٹ زیادہ سے زیادہ، تو ہو سکتا ہے وہ کہیں کہ 7 پروڈکٹ مجھے ڈھونڈ کر دو، تو آپ نے اس کرائٹیریا کو چلانا ہے، ٹھیک ہے، اس کرائٹیریا سے ڈھونڈ کر اس کو 7 پروڈکٹ دینی ہے، اگر 6 مانگتا ہے 6 دیں۔ تو یہ کرائٹیریا امریکہ کے لیے ہے، یہ یورپ اور دیگر ممالک کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کم از کم، ٹھیک ہے، وہی سب کچھ وہی ہے، پروڈکٹ کا سائز اور وزن زیادہ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، وہی چیزیں ہیں بالکل وہی۔
بس آپ نے یہاں پر تھوڑا سا کرائٹیریا تبدیل ہوتا ہے کیونکہ یہاں پر اس بندے نے برانڈ بنانا ہوتا ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ یہ کرائٹیریا پر آپ نے اس پر ظاہر سی بات ہے 3 سے زائد پروڈکٹ ڈھونڈ کر دینی ہے، تو اس لیے یہ آسان ہے، یہ تھوڑا سا کم ہے، ٹھیک ہے، اس میں رسک بھی کم ہے، کم ہو جاتا ہے نا، ظاہر سی بات ہے 3 سے زائد پروڈکٹ ہیں تو رسک کم ہو جائے گا، تو اس لیے یہ کرائٹیریا آپ نے فالو کرنا ہے۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے یہاں پر یہ چیز، آپ کے پاس پروڈکٹ ہنٹ ہو گئی، آپ فرض کر لیں کہ ایک ہم نے پروڈکٹ ہنٹ کر لی ہے، ٹھیک ہے، یہ پروڈکٹ میں نے ہنٹ کر لی ہے، فرض کر لیجیے۔ اب آگے آتے ہیں، آگے آتی ہے کہ کون سی پروڈکٹ سیل کرنے سے اجتناب کریں، تو یہ بات آپ نے پہلے ہی ذہن میں باندھ لینی ہے کہ زیادہ وزن والی پروڈکٹ نہ ہو۔ کیسے وزن کا پتہ چلے گا، وہ میں نے لنک یہاں پر ڈال دیا ہے، آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے، یہاں پر کہ کون سی وزن والی پروڈکٹ زیادہ نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یہاں پر وہ بتا دے گا اسمال ہوگی زیادہ تو وہ بہتر ہے، یہاں تک بھی بہتر ہے، اگر وہ لارج میں چلی جاتی ہے نا، لارج میں اوور سائز ہو جاتی ہے، وہ پھر زیادہ چارج لیں گے آپ سے۔ تو یہاں پر کہاں تھے جی ہم، اچھا، زیادہ وزن والی پروڈکٹ نہیں ہونی چاہیے، اس کے بعد ہے آسانی سے ٹوٹ جانے والی پروڈکٹ بھی نہیں ہونی چاہیے، یہ نہ شیشہ ہو رستے میں ہی بزنس فلاپ ہو جائے، ٹھیک ہے، شیشے کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آسانی سے آگ پکڑنے والی چیز پروڈکٹ نہیں ہونی چاہیے، یہ نہ جی رستے میں جا رہی ہو اور پامبر چل جائیں، ٹھیک ہے، آگ لگ جائے، تو ایسی پروڈکٹ نہیں ہونی چاہیے۔ بیٹری والی نہیں ہونی چاہیے، یہ نہ ہو کہ بیٹری ہی رستے میں نا دھماکے ہو جائیں، اور اسی کے ساتھ زیادہ ویریشن والی پروڈکٹ نہیں ہونی چاہیے۔ اب ویریشن کیا ہے، آپ کو ذہن میں سوال آ گیا نا یار ورائٹی ویریشن کیا ہے، تو دیکھیں یہاں پر اگر میں اچھا یو ایس بی پر آپ کو دکھا دوں، اچھا یہاں پر میں آپ کو ویریشن دکھانا چاہتا ہوں، اس نے کہا کہ زیادہ ویریشن والی پروڈکٹ نہیں ہونی چاہیے، تو وہ کیسے پتا چلے گا کہ ویریشن اصل میں ہوتا کیا ہے؟ دیکھیں یہاں پر میں آیا تو یہ جو چیزیں ہیں نا 16 GB 32 128 یہ ویریشنس ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے ایسی پروڈکٹ کا انتخاب کرنا ہے جس کی ویریشن نہ ہو۔ اب کیوں کرنا ہے ایسی پروڈکٹ کا انتخاب؟ سر آپ بزنس کرنے والے ہیں، آپ کون سی پروڈکٹ ہو سکتا ہے سیل اس میں زیادہ آ رہی ہو، آپ یہ والی بجوا دیں یہ والی بجوا دیں، تو ایسا نہیں کرنا کہ آپ ویریشن سے جناب ایسی پروڈکٹ کا انتخاب کریں جس کی کوئی ویریشن ہو ہی نہ، ٹھیک ہے، ویریشن والی پروڈکٹ سے اجتناب کرنا ہے، زیادہ ویریشن والی پروڈکٹ کو آپ نے انتخاب نہیں کرنا، تو آپ نے اس چیز کو دیکھنا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے ہتھیاروں سے متعلق، جو مختلف ہوتے ہیں ہتھیاروں سے متعلق، جیسے کہ کورز وغیرہ رائفلز وغیرہ کے نا، تو آپ نے ان کو اجتناب کرنا ہے، ان چیزوں کو آپ نے سیل نہیں کرنا، تو ویریشن پر آپ نے زیادہ دھیان دینا ہے، اس کو آپ ان رولز میں شامل کر لیں، ٹھیک ہے، ویریشن والی چیز کو، کیونکہ ویریشنس ہوگی ظاہر سی بات ہے بجٹ بڑھ جائے گا۔ اچھا تو آپ کی پروڈکٹ ان میں سے کسی کے ساتھ ملنی نہیں چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے آپ چلتے ہیں، اب ہم نے دیکھنا ہے کہ پیٹنٹ کیا ہے۔ دیکھیں ہمیں یہ کیوں سمجھنا ہے، ہم نے پروڈکٹ ہنٹ کر لی ہے، ٹھیک ہے، کامیابی سے، لیکن اب بات ایسی ہے کہ جس کے لیے آپ نے پروڈکٹ ہنٹ کر کے دی ہے اس کو آپ نے ایک چیز بتانی ہے، وہ ہے پیٹنٹ کی۔ اب آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ظاہر سی بات ہے آپ نے اس کو بتانا ہے، تو آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ پیٹنٹ کیا ہے۔ پیٹنٹ انگریزی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے صنعت حق کے تحفظ بنتا ہے۔ پیٹنٹ بالکل ایسے ہے جیسے کوئی اپنی چیز کو رجسٹرڈ کروا لیتا ہے تاکہ کوئی اس کی چیز کو فروخت نہ کر سکے، اور فروخت کا حق صرف اسی کے پاس چلا جاتا ہے، یعنی کہ اگر کسی کے پاس کسی پروڈکٹ پر پیٹنٹ ہے موجود تو وہ پروڈکٹ کوئی دوسرا سیل نہیں کر سکتا، اگر کر سکتا ہے تو کیسے، وہ بھی ہم دیکھتے ہیں۔ اچھا پیٹنٹ کی کچھ اقسام ہیں، ظاہر بات ہے ان اقسام کو ہم سمجھیں گے تو پھر ان کے حساب سے ہم چلیں گے۔ اچھا ویسے تو اس کی کچھ اور اقسام بھی ہیں جیسے کہ پلانٹ پیٹنٹس ہو گیا اس طرح کی، لیکن یہاں پر ہم دو کی بات کریں گے جو کہ ہمارے کورس سے ریلیٹڈ ہے، یوٹیلٹی پیٹنٹس، ڈیزائن پیٹنٹس۔ یہ دو پیٹنٹس ہیں، آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کی پروڈکٹ کہیں ان دو پیٹنٹس کے زد میں تو نہیں۔ کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیں وہ بھی میں بتاؤں گا، لیکن پہلے یہ سمجھیں کہ یوٹیلٹی پیٹنٹس ہے کیا۔ اس طرح کے پیٹنٹ میں کسی چیز کے استعمال کو دیکھا جاتا ہے، اگر کسی چیز پر یہ پیٹنٹ ہو تو آپ اس چیز کی طرح کام کرنے والی تمام چیزیں فروخت نہیں کر سکتے،
مطلب یہ کہ گلاس پانی پینے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اگر گلاس پر پیٹرن ہو تو اس کا مطلب ہے آپ کوئی بھی چیز جس کے آپ پانی پی سکتے ہیں وہ فروخت نہیں کر سکتے، یوٹیلٹی پیٹنٹ اس کو کہتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے اگر آپ کے پروڈکٹ پر پیٹنٹ ہے، آپ وہ سیل کرنے جا رہے ہیں تو آپ خود سمجھیں کہ امیزون آپ کی لسٹنگ کو ہٹا دے گا۔ جب امیزون آپ کی لسٹنگ کو ہٹائے گا تو نقصان ہوگا کہ نہیں؟ ظاہر سی بات ہوگا، آپ نے مال تیار کروا لیا، وہاں پر پہنچا دیا، آپ کا تو بیڑا بیٹھ جانا ہے۔ تو اس لیے یوٹیلٹی پیٹنٹ کو سمجھ لیا آپ نے کہ ایسی کوئی بھی جس پر بھی ہو یہ پروڈکٹ، یہ بہت کم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہوتا ہی اکثر بہت کم۔ اچھا، اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ گلاس ہے، جیسے میں نے مثال دی، گلاس پانی پینے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اگر گلاس پر ہوتا تو ہر وہ چیز جس سے پانی پیا جا سکتا ہے اس کو ہم سیل نہ کر سکتے، اس کو کہتے ہیں یوٹیلٹی پیٹنٹ۔ اب آتا ہے ڈیزائن پیٹنٹ۔ ڈیزائن پیٹنٹ میں ہوتا ہے کہ کسی چیز کے ڈیزائن کو دیکھا جاتا ہے، اگر کسی نے بڑی خوبصورت سا ڈیزائن بنایا ہے تو اس پر پیٹنٹ ہے، تو آپ اس ڈیزائن جیسا کچھ بھی بنا کر سیل نہیں کر سکتے، اس کو ڈیزائن پیٹنٹ کہتے ہیں۔ لیکن آپ اس چیز کو سیل کر سکتے ہیں اگر آپ ڈیزائن میں تبدیلی لے آئیں۔ اگر کسی پروڈکٹ پر ہے تو آپ اس کا ڈیزائن تھوڑا سا تبدیل کروا لیں، آپ اس کو سیل کر سکتے ہیں۔ تو اب آتا ہے بات کہ پیٹنٹ چیک کیسے کروائیں۔ آپ سے جو بھی آپ کا جس بندے نے آپ سے ہنٹنگ کروائی ہوگی وہ آپ سے پوچھے گا کہ ہم کیسے پیٹنٹ چیک کروائیں۔ آپ نے اس کو بتانا ہے کہ پیٹنٹ آپ گوگل پیٹنٹ سے چیک کر سکتے ہیں، لیکن وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، اسی لیے آپ کسی ماہر بندے سے کروا لیں، آپ کو فائور پر مل جائیں گے، آپ نے اس کو بتا دینا ہے۔ تو سورسنگ سے پہلے فائور سے پیٹنٹ چیک لازمی کروانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جی میں لنک دے رہا ہوں یہاں پر بھی، یہاں پر آپ دیکھیں، میں کہتا ہوں کہ پیٹنٹ چیک، یہاں پر میں فائور پر گیا، یہاں پر دیکھیں کافی زیادہ لوگ ہیں، آپ کسی سے بھی چیک کروا لیں، یہ یعنی کہ پیٹنٹ جب وہ کروائیں گے وہ آپ ان کو اس کو نا رپورٹ ساری وہ فراہم کر دیں گے کہ اگر ہے تو کون سا ہے، اگر نہیں ہے تو وہ بتا دے گا کہ نہیں ہے کوئی بھی پیٹنٹ۔ تو یہ آپ نے لازمی اس سے کروا لینا ہے، اس کو کہنا ہے کہ سورسنگ سے پہلے یہ لازمی چیک کروا لو، یہ نہ سورسنگ پر لگ جاؤ، اپنی چیز پہنچا دو اور پھر امیزون لسٹ ڈیلیٹ ہٹا دے یہ کہہ کر کہ آپ کی چیز پر پیٹنٹ ہے۔ تو اس لیے پیٹنٹ کو پہلے چیک کروانا بنتا ہے۔ آج کے لیکچر میں آپ نے وہ تمام چیزیں دیکھ لی جو ہنٹنگ میں استعمال ہوتی ہیں۔ اب بات آتی ہے کہ آپ ٹولز کیسے خریدیں گے، سوال ہے نا ٹولز کیسے خریدیں گے، بہت سے لوگ پوچھتے ہیں ٹولز۔ دیکھیں یار، امیزون پروڈکٹ ہنٹنگ ٹولز کو مختلف امیزون یا ای کامرس گروپس فیس بک پر لوگ سیل کر رہے ہوتے ہیں، آپ وہاں پر پوسٹ کریں کسی بھی گروپ میں، آپ کو وہ قیمت بتانا شروع کر دیں گے، تو آپ کو جو بہتر لگے آپ اس سے خرید لیں۔ اگر آپ کو کوئی بندہ نہیں مل رہا تو آپ کو یہ میں کچھ نمبر دیتا ہوں، آپ ان نمبرز پر رابطہ کریں، ان سب سے قیمتیں پوچھیں، جس کی قیمت آپ کو مناسب لگے آپ اس سے خرید لیں۔ یہ قیمت ہے، آپ یہاں سے اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، آپ کو یہ PDF فائل مل جائے گی، وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو۔ تو آپ ان میں سے کسی سے بھی رابطہ کریں واٹس ایپ پر، اس سے قیمت پوچھ لیں، یہاں سے آپ ٹولز خرید سکتے ہیں۔ آپ یقیناً یہ بھی آپ کو سمجھ آ گئی۔ اب یہاں پر لیکچر کا اختتام ہوتا ہے، لیکن جو لوگ یہ لیکچر اس لیے دیکھ رہے ہیں کہ وہ انہوں نے سرٹیفکیٹ لینا ہے، تو اس کے لیے آپ نے لیکچر کا ٹیسٹ دینا ہے، اس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا اور PDF فائل میں بھی یہ لنک موجود ہوگا، آپ نے وہ ٹیسٹ دینا ہے۔ اچھا، اسی کے ساتھ میں یہاں پر آپ اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں اگلے لیکچر میں۔ خدا حافظ، اللہ نگہبان۔